नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश शहर फ़लयसुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि आप हज़रात के इल्म में है कि बहुत ही चंद घड़ियाँ हैं जो रह गई हैं रमज़ानुल मुबारक के शुरू होने में, और पूरा आलम इस्लाम रमज़ानुल मुबारक की आमद का इंतज़ार कर रहा है। सिर्फ़ इंतज़ार ही नहीं कर रहा बल्कि अपनी इज़्तिरारी हालत में है कि कब रमज़ानुल मुबारक शुरू हो और हम जो है इस सेल से फ़ायदा उठाना शुरू फरमा दें। नाज़रीन किराम, अगर हम इस बात का जायज़ा लें कि रमज़ानुल मुबारक को ये सआदत कैसे हासिल हुई कि हर इंसान जो है, हर मुसलमान जो है इसकी आमद के इंतज़ार में लगा हुआ है। जब हम अशहुर हुरम जो हैं, यानी कि जो हुर्मत वाले महीने हैं, उनको देखते हैं, उनके अंदर भी रमज़ानुल मुबारक का ज़िक्र हमें दिखाई नहीं देता। फिर कौन सी ऐसी चीज़ है जो इस रमज़ानुल मुबारक को उन अशहुर हुरम यानी कि हुर्मत वाले वो 4 महीनों से भी आला और अफजल बना देती है। हत्ता कि जो रजबुल मुरज्जब ये हुर्मत के महीनों में शामिल है, उसके अंदर भी मुसलमान जो हैं वो रमज़ानुल मुबारक का इंतज़ार करते हुए दिखाई देते हैं। सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं और अहादीस हैं, उनसे भी हमें यही पता चलता है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रमज़ानुल मुबारक का इंतज़ार रजबुल मुरज्जब से शुरू फरमा देते थे। ये कौन सी ऐसी चीज़ है जिसने इसको इतना फजीलत वाला बना दिया कि तमाम लोग, यहाँ तक कि अम्बिया जो हैं, अम्बिया के सरदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी इस महीने का इंतज़ार करते हुए दिखाई देते हैं। आइए हम इसी का जवाब कुरान पाक से लेते हैं। कुरान हमें क्या कहता है? मैंने अभी आपके सामने एक आयत तिलावत की, शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। बतलाया जा रहा है कि ये वो महीना है जिसके अंदर कुरान करीम का नुज़ूल हुआ है। ये है असल चीज़ जिसकी वजह से रमज़ानुल मुबारक को ये सआदत हासिल हुई कि इसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसा मकाम अता किया कि अशहुर हुरम में भी इसका जो है इंतज़ार किया जा रहा है। रिवायात में आता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हदीस शरीफ में आता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक मेरा महीना है। इसकी क्या वजह है? रमज़ान को ये फजीलत कैसे मिली? मेरे भाइयों, इसके पीछे भी कुरान पाक ही नज़र आता है कि कुरान जो है ये सिर्फ किताब नहीं है, ये किताबुल्लाह नहीं है, बल्कि ये कलामुल्लाह है। इसे एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ख़ास निस्बत हासिल है। और कुरान पाक का ये मौजज़ा है, जो कुरान करीम के साथ मिलता चला जाता है, कुरान करीम उसे आला आला और अफजल बनाता चला जाता है। सिर्फ इंसानों की ही बात नहीं मेरे भाइयों, उस सहीफ़े को उठा के देख लीजिए, उस कागज़ को उठा के देख लीजिए जिसके ऊपर कुरान करीम लिखा गया है, वो कुरान करीम, वो कागज़ जो है तमाम कागज़ों से आला और अफजल हो जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर हम देखते हैं कि जिस गुलाफ के अंदर उस कुरान करीम को लपेटा जाता है, वो गुलाफ जो है तमाम कपड़ों से आला और अफजल हो जाता है। जिस तपाई के ऊपर कुरान करीम को रखा जाता है, वो तपाई दीगर चीज़ों से आला और अफजल हो जाती है। ये सिर्फ कुरान करीम का ही मौजज़ा है मेरे भाइयों। सिर्फ इतना ही नहीं, जिस दिल के अंदर, जिस दिमाग के अंदर कुरान करीम महफूज हो जाता है, वो दिलो दिमाग दूसरी तमाम चीज़ों से आला और अफजल हो जाती है। और कुरान करीम की सूरह मुल्क के बारे में आता है कि क़यामत के दिन ये सूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में झगड़ा करेगी। उस दिन किसी की मजाल नहीं होगी। अंबिया की ये हालत होगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने वो बोल नहीं पा रहे होंगे। तो सूरह मुल्क जो है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ झगड़ा करेगी, या अल्लाह, ये इंसान मुझे रातों को याद रखा करता था, आज इसे जन्नत में दाखिल कीजिए या मुझे कुरान पाक में से निकाल दीजिए।
یہ قرآن کریم کو ہی اعزاز حاصل ہے میرے بھائی. جو اس کے ساتھ ملتا چلا جاتا ہے قرآن اسے اعلیٰ اور اعلیٰ اور افضل کرتا چلا جاتا ہے. صرف اتنا ہی نہیں، آج بھی جو لوگ قرآن کریم کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اللہ رب العزت انہیں دنیا میں بھی نواز رہے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ رب العزت انہیں نوازیں گے. اللہ رب العزت فرمائیں گے، صاحب قرآن کو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جیسے تو قرآن کریم دنیا میں پڑھتا تھا، ایسے ہی قرآن کریم پڑھتا چلا جا اور جنت کے درجوں پہ چڑھتا چلا جا. جہاں تیری آخری آیت ہوگی وہی تیرا مقام ہوگا. اللہ اکبر. یہ قرآن کریم کا معجزہ ہے جو اللہ رب العزت قرآن کریم کے ساتھ ملنے پہ عطا فرما رہے ہیں. اب ہم رمضان المبارک کو اگر دیکھتے ہیں میرے بھائیوں، قرآن کریم کی نسبت رمضان المبارک سے جب ہوئی تو رمضان المبارک دیگر مہینوں سے اعلیٰ اور افضل ہوتا چلا گیا، یہاں کے اشہر حرم سے بھی اونچا اور اعلیٰ ہو گیا. یہ مقام صرف اور صرف قرآن کریم کی وجہ سے حاصل ہوا میرے بھائیوں. اور اس کے ساتھ اللہ رب العزت آگے کیا فرماتے ہیں؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ اس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہی ہدایت ہے. آگے کیا فرمایا؟ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو تم میں سے اس مہینے کو پائے تو وہ روزہ رکھے. میرے بھائیوں، اور بھی علماء نے بہت اس کی تفاسیر بیان کی ہوں گی، لیکن جو میرے ذہن میں جو چیز آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کو یہ سعادت روزوں کی سعادت قرآن کریم کی وجہ سے نصیب فرمایا. شریعت مطہرہ میں یہ چیز ہمیں نظر آتی ہے، جب کسی چیز کی خوشی منائی جاتی ہے تو اس وقت روزہ رکھا جاتا ہے. 10 محرم الحرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. جب مدینہ منورہ میں پہنچے تو پتہ چلا کہ یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں، اور بتلایا گیا کہ یہودیوں کا یہ کہنا ہے کہ 10 محرم الحرام کو بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات ملی تھی، اس کی خوشی میں ہم 10 محرم الحرام کو روزہ رکھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، موسیٰ علیہ السلام میرے بھی بھائی ہیں، میں بھی 10 محرم کو روزہ رکھوں گا، لیکن یہودیوں سے مشابہت نہ ہو اس کے لیے ایک اور روزہ ہم اس کے ساتھ ملائیں گے. اس سے ہمیں پتہ کیا چلتا ہے کہ خوشی کے موقع پر روزہ رکھنے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پسند فرمایا. تو یہ ایک خوشی ہے کہ رمضان المبارک کے اندر قرآن کریم کا نزول ہوا تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اس مہینے کو آپ اپنے اوپر لازم کر لو، اور اس مہینے میں آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ روزے رکھیں. میرے بھائیوں، صرف اتنا ہی نہیں، اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے ساتھ رمضان المبارک کو اور بھی بہت زیادہ نسبتیں عطا کی ہیں. یہ وہ مہینہ ہے جس نے قرآن کے ساتھ میرے بھائیوں ٹھیک نباہ جو ہے وہ نبھائی ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس کے آنے کی ہی دیر ہوتی ہے. جو لوگ پورا سال قرآن کو ہاتھ نہیں لگاتے وہ بھی قرآن پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. سلف صالحین کا یہ طریقہ نظر آتا ہے کہ 70 قرآن کریم ایک رمضان المبارک میں ختم فرمایا کرتے تھے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ 32 قرآن کریم رمضان المبارک میں ختم فرمایا کرتے تھے. یہ تو ان لوگوں کی حالت ہے. آج اگر ہم دیکھ لیں تو ہمارے گھروں میں بھی ہر وقت قرآن کریم کی تلاوت ہمیں دکھائی دیتی ہے. یہ صرف قرآن کریم کا معجزہ ہے اور رمضان المبارک کا معجزہ ہے میرے بھائیوں. قرآن کریم جس کے ساتھ بھی جڑتا ہے میرے بھائیوں اسے اعلیٰ کر دیتا ہے. ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم بھی قرآن کریم کو لازم پکڑیں اور مضبوطی سے پکڑ لیں، اور گمراہ ہونے سے بھی بچ جائیں گے انشاءاللہ العزیز، اور اللہ رب العزت ہمیں دنیا اور آخرت میں اونچا اور اعلیٰ مقام عطا فرمائیں گے. ابھی رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے مکمل فائدہ اٹھائیں، بھرپور فائدہ اٹھائیں، اور قرآن کریم کی تلاوت کو لازم پکڑیں. صرف تلاوت ہی نہیں میرے بھائیوں، کوشش کی جائے کہ ترجمہ و تفسیر بھی ہم پڑھنے کی کوشش کریں، یا کم از کم کسی جہاں پہ درس قرآن ہو رہا ہو وہاں پہ ہم جا کے اس کی کوشش کریں کہ وہاں پہ ہم بیٹھے قرآن کریم کو سمجھیں کہ ہمیں قرآن کہتا کیا ہے. ہمیں پتہ تو چلے یہ صرف میرے بھائیوں صرف اور صرف پڑھنے کی کتاب نہیں بلکہ یہ عمل کی کتاب ہے. پڑھنے پہ بہت زیادہ ثواب ملتا ہے، لیکن اصل جو ہے اجر و ثواب میرے بھائیوں وہ اس کے عمل کا ہے. مگر حدیث مبارکہ میں آتا ہے بہت سے قرآن پاک پڑھنے والے ایسے ہیں وہ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں اور قرآن ان پر لعنت کر رہا ہوتا ہے. وہ خود قرآن کریم میں پڑھتے ہیں الا لعنت اللہ علی الکاذبین، اور خود جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے قرآن ان پر لعنت کر رہا ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں اصل چیز عمل کی